السلام علیکم. ایک نئی خوشگوار اور خوبصورت صبح کے امید کے ساتھ آپ سب کو آج کے ولاگ میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم آئے ہوئے ہیں پنڈی, اور پنڈی کا ہمارا سفر تھا تھرو ریلوے. میرے ساتھ ہیں دوست مسعود رضا, اس لیے کہ ایک ہی دن ہے ہمارے پاس, تو پنڈی کے جتنے کھابے ہم چیک کر سکتے ہیں وہ چیک کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی, تو ابھی ہم یہاں پر آئے ہیں صدر کے علاقے میں, اور صدر میں کنٹونمنٹ بورڈ, سوری کنٹونمنٹ ہاسپٹل کے سامنے یہ ہے حد باہو ربڑی فالودا. تو بعض دوستوں نے اس کو اسپیشلی ریکمینڈ کیا تھا, تو ابھی یہیں پر ہم جاتے ہیں, دیکھتے ہیں اس کے چسکا. السلام علیکم جی, یہ کب سے ہے آپ کا؟ 40 سال ہو گئے. 40 سال کے لیے یہ ربڑی تیار ہو گئی؟ جی تیار ہو. چیک کرو کیسی ہے. زبردست. اچھا, اس میں میرے خیال کچھ میں ملنگا سا بھی ڈالا ہوا ہے, کھویا بھی ڈالا ہوا ہے, دودھ بھی ہے اور سیوئیاں بھی ہیں. تو ابھی اسے چیک کرتے ہیں کہ اس کا ذائقہ کیا ہے. واقعی یار, مطلب ہم نے ہمارا وزٹ جو ہے نا, ہمارے پیسے پورے ہوئے. واقعی پیسے پورے ہوئے ہمارے. اس میں ایک تو ٹھنڈا ہے, اور ساتھ میں انہوں نے جو ہے نا, مطلب یہ کہ کچھ بادام وغیرہ بھی ڈالے ہیں, باقی چیزیں بھی ہیں, اور کہ گلاب صاحب مجھے ذائقہ لگ رہا ہے, اس کی وجہ سے بہت مزہ آ رہا ہے, بہت مزے کا ہے. پہلے پیا آپ نے؟ اچھا, میرا بھی فرسٹ ٹائم ہے ربڑی کا, لیکن میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہ اتنے کا, مطلب میرے کا ایک ہیوی سا کچھ دودھ کا ہوگا, لیکن واقعی بہت ہی زبردست قسم کا اس کا ٹیسٹ ہے. ہیوی ہے لیکن ریفریشنگ سا ہے, اس لیے کہ ابھی ہم تقریباً 4 گھنٹے سفر کر کے آئے ہیں, اس کے بعد یہ پی کے واقعی تھکن دور ہو گئی. یہ ربڑی کے علاوہ آپ کے پاس گاجر حلوہ ہے, دال حلوہ ہے, پن ٹھیک ہے. دیکھیں جی, یہ گجریلا ہے, اور یہ ان کا جو ہے نا, یہ ہے ماش اور چنے کی دال کا. زبردست جی. چاچا جی, السلام علیکم. ٹھیک ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ شکر کا جی. بناتے کس ہیں اس کو؟ اس کو بناتے کیسے؟ چٹنیاں مسالہ ڈال. نہیں, اس میں رکھ کے پکاتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ یہ ابھی ہم جا رہے تھے کمیٹی چوک میں ہی, تو یہ بابا جی ہمیں ملے ہیں جو کہ شکرکندی بیچ رہے ہیں. تو ابھی تک ہم نے مطلب یہ کہ کسی ٹھیلے پر یا دکان پر شکرکندی نہیں کھائی, تو اس کا اب چسکا ذرا چیک کرتے ہیں کہ اس کا چسکا کیسا ہے. بابا جی نے کمال کیا ہے ریلی. چلیں ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ واقعی کمال. یہ اس میں انہوں نے شکرکندی سٹیم کی ہے, اور اس کے بعد اس پہ ہم املی اور آلو بخارے کا مربع کہہ لیں یا چٹنی کے لیے وہ ڈالیں, ساتھ میں کچھ مسالے ڈالیں, دیکھتے ہیں کیسی ہے. ویسے سارے پیسے چٹنی کے ہی ہیں. اسی طرح جی ہاں, دیکھیں دودھ اس کی بالکل سیدھی سادی سی ہے, لیکن باقی ٹیسٹ جو ہے سارا کمال چٹنی میں, سارا کمال چٹنی کا ہی ہے. ایک نئی چیز مل گئی تو کھا کے بھی مزہ آیا. اب تھینک یو بابا جی. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے ساتھ رہیے. جی, تو کھانے سے تو ذرا فارغ ہو گئے ہیں, تو ابھی تھوڑا سا یہیں پر پنڈی کے کمیٹی چوک کی طرف سے نا چلیں, پھر ان کا ارادہ ہے کہ پیدل واک کریں, اس لیے کہ پھر اس کے بعد ہمارے نیکسٹ ایک ٹارگیٹ ہے گراٹو جلیبی. ایک دفعہ ہم گئے وہ بند تھی, وہ 3 بجے کھلے گی جو اصلی والی ہے. تو
अभी देखते हैं क्या बनता है। अभी हम आए हैं द ग्राटो। ग्राटो जो है वो रावलपिंडी की मशहूर जलेबी है। 3-4 बजे शुरू होती है। अच्छा जी, हमारी ग्राटो जलेबी आ गई है। अभी टेस्ट करते हैं इसका कैसी है। शक्ल में तो आपने बाकी देखी, क्योंकि बहुत फ्रेश है, ज़बरदस्त, इंतहाई क्रिस्पी और मिठास मुझे ना बस बिल्कुल नॉर्मल है, खट्टा नहीं है। बाकी मस्ट ट्राई आइटम है ग्राटो जलेबी। ये है कमेटी चौक के करीब ही है। उसमें जो मुख्तलिफ दुकानें हैं, लेकिन इसमें जो आपको असली जो हमें पता लगा है वो है दी ग्राटो। तो वो जो है ना, मतलब एक ऐसी है, मैं जो वीडियो में आप उसका देख भी सकेंगे, वो जबरदस्त है।